بسم اللہ الرحمن الرحیم. حافظہ ندا ٹی وی کے معزز دیکھنے اور سننے والوں، السلام علیکم. آج کی جو میری ویڈیو ہے اس کا موضوع ہے 7 تباہ کن گناہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 7 تباہ کن گناہوں سے بچو. لوگوں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سے گناہ ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ گناہ یہ ہیں: نمبر 1، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا. نمبر 2، جادو کرنا. نمبر 3، کسی کو ناحق مار ڈالنا. نمبر 4، سود کھانا. نمبر 5، یتیم کا مال ہڑپ کر جانا. نمبر 6، میدان جہاد سے بھاگ جانا. نمبر 7، نیک عورتوں پر تہمت لگانا. اچھی بات شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے. مجھے دیجیے اجازت. ہنستے رہیے، ہمیشہ مسکراتے رہیے. اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان.